अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है ठीक है। मैं अपने हमसाये के साथ आई हुई थी। उसकी जो बेटी थी ना, उसने एडमिशन ले लिया था, तो उसको छोड़ने आए हुए थे। तो वो एक मॉल में मुझे ले गई थी। उसने वहाँ से कुछ सौदा साल्फ लेना था, तो मैं जो है ना उसकी इजाज़त से वीडियो बना रही थी उसी के मोबाइल से ना। तो वहाँ पे जो है ना सेलें लगी हुई थी रमज़ान की, तो इतनी सस्ती चीज़ें मिल रही थी। तो मैं चीज़ों को देख देख के हैरान हो रही थी कि भाई यहाँ पे लोग इतने मज़े से शॉपिंग कर रहे थे। और मैं जो है ना, मैंने कहा घूम फिर के मैं देख लेती हूँ कि यहाँ पे जो है ना चीज़ों की कीमतें जो है ना बहुत कम थी, जो हमारे यहाँ मिलती है ना चीज़ें उनसे। तो एक एक चीज़ की जो है ना मैं प्राइस नोट कर रही थी। हमें जो है ना घी शी इतने महंगे मिल रहे होते हैं, और एक एक डब्बा के जो है ना प्राइस इतनी कम थी। हर चीज़ की जो है ना मैं प्राइस नोट कर रही थी, और मैं देख रही थी लोग इतने अमीर अमीर फिर रहे थे, और इतनी अमीर अमीर जो है ट्रालियाँ भर रहे थे, और ऐसे लग रहा था जैसे इनको हर चीज़ मुफ्त में मिली हुई है। तो मैं जो है ना कुछ ले तो नहीं रही थी, मैं उसके पीछे पीछे चल रही थी, और मैंने उसकी मिन्नत करके उसका मोबाइल लेके वीडियो बनाई थी। तो मैंने कहा मैं जो है ना अपने चैनल पे अपलोड कर दूँगी। तो ये मैं सारी जो है ना टिश्यू वगैरह वहाँ पे पड़े थे। हमारे यहाँ 280 रुपये का ये वाला पैकेट मिलता था, और यहाँ पे पता नहीं 209 रुपये का मिल रहा था। तो इतना ज़्यादा डिस्काउंट मिल रहा था। चीज़ें देख के मैं इतना इंजॉय कर रही थी। तो मेरी हमसाई जो है ना वो ज़िम्मेदार नहीं सी है, तो उनके पास ज़ाहिर है अमीर लोग हैं, बहुत पैसा होता है। तो वो हर चीज़ इतनी देर खोल खोल के दे रही थी। कह उनकी अपनी गाड़ी है ना, तो उसमें उसने डिग्गी डुग्गी भर के सारी चीज़ें लेके जा रही थी। तो मैंने तो कुछ भी नहीं लिया। पिछली दफ़ा मैं यहाँ पे आई थी तो मैं वैसलीन ढूंढ रही थी, मुझे तो वो ही नहीं मिल रही थी, 300-400 रुपये की थी। तो इस दफ़ा तो मैंने वो भी नहीं ली ना। तो मैं वो चीज़ें ले रही थी, साथ साथ में उसकी जो है ना तस्वीरें बना रही थी। मैंने उससे कहा मैं भी बना रही हूँ तस्वीरें। तो उसने मुझे कहा कोई बात नहीं, तुम बना लो। उसको पता है भाई इसका जो है ना कोशिश कर रही है बेचारी चैनल चलाने के लिए, तो ये वो। तो उसने मुझे कहा कोई बात नहीं, तुम बना लो। तो मैं सारी मशीनरी देख रही थी, फ्रिजें पड़ी थी, इतनी बड़ी बड़ी टीवी पड़े थे, इतनी बड़ी बड़ी मशीनें पड़ी थी। तो मैंने तो भाई कुछ भी नहीं लिया, और मैं बस सिर्फ उनकी तस्वीरें ही बना रही थी। लोग तो धड़ाधड़ चीज़ें ले रहे थे। ऐसे लग रहा था जैसे अमीरों की जो है ना यहाँ कोई मुफ्त में चीज़ें बांट रहे हैं अमीर लोग, और अमीर ही ले रहे हैं। मेरे जैसा तो वहाँ कोई फिर ही नहीं रहा था। तो मैंने 4 चीज़ें जैसे दिमाग में होती हैं ना, मैं जहाँ भी जाती हूँ ना, मैं कोई अच्छा सा मोबाइल देख रही होती हूँ, मैं जो है ना कोई अच्छे से हैंड फ्री देख रही होती हूँ। जो मेरी ज़रूरत की चीज़ें होती हैं, वो भी इतने महंगे महंगे लाखों रुपए के मोबाइल पड़े थे, और इतनी महंगी चीज़ें थी। ये देखें लोग धड़ाधड़ भाई रमज़ान की शॉपिंग कर रहे थे। सेलें लगी पड़ी थी रमज़ान की वजह से, अफ्तारियों की तैयारियाँ कर रहे थे। मैं सोच रही थी हम लोग जो है ना वहाँ पे बस पकौड़ा बना लेते, ये भी बड़ी बात हो जाती है। साथ कोई मीठा शरबत बना लेते हैं, यही बड़ी बात हो जाती है। हम तो कोई इत्मीनान भी नहीं कर रहे होते ना वहाँ पे। तो सुबह नाश्ते में भी हम लोग भाई रोटी सालन खा लेते हैं, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लेते हैं। और ये लोग इतने बड़े बड़े अमीर लोग होते हैं, खाने भी खाते हैं, अफ्तारियाँ भी खूब करते हैं। फिर हम किसी और जगह पे जाएँ तो वहाँ पे होटल में खाने भी यही लोग खा रहे होते हैं। इनकी ज़िंदगी भी सही होती है, ऐश वाली होती है। तो यहाँ पे प्लेटें पड़ी थी, मेरे दिमाग में था कि भाई सेल सूल वाला माहौल होगा। तो मैंने जो कीमतें देखी तो मैं हैरान हो गई ना, 1100 की प्लेट पड़ी हो। तो मैंने कहा ये भी अमीर लोग ही लेते होंगे, प्लाज़ो वाले लेते होंगे, ज़िम्मेदार लोग लेते हैं, मेरे जैसा तो बेचारा कोई भी नहीं लेता होगा ना। तो मैं हर चीज़ दिखाने की कोशिश कर रही थी कि बच्चों की चीज़ें पड़ी थी। छोटे छोटे बच्चे वहाँ पे इतने अच्छे अच्छे मग्गे और कप लेके फिर रहे थे। तो हमें लोग को यही लग रहा होता है कि यही ज़िंदगी है ना। तो जब हम कुरान वगैरह की जो है ना तालीम हासिल करेंगे, उस पर थोड़ा सा जो है ना गौर करें, कोई तर्जुमा पढ़ लें, तो फिर ये उस वक्त समझ आती है कि इन चीज़ों की कोई वैल्यू शैल्यू नहीं है। लेकिन हम चूँकि दुनिया में आए हैं, तो हम इन चीज़ों से बहुत ही इम्प्रेस हो जाते हैं। हमें लगता है कि भाई यही ज़िंदगी है। तो मुझे ये लगा कि ये प्लास्टिक के बर्तन होंगे, तो मैं कोई एक आध प्लेट ले लेती हूँ, भाई अच्छी कोई चमची हो, इस तरह की होती है ना, जैसे बंदा बस उसका दिल ललचाने लग जाता है कि जब कोई बाहर आके कोई चीज़ें देख रहा होता है। तो जिस चीज़ पे जिस जगह चले जाओ उसे लगता है कि भाई मुझे ये ज़रूरत है। इसमें तो कोई शक नहीं है कि यह सब हमारी ज़रूरत की चीज़ें पड़ी होती हैं। लेकिन भाई जो है ना सवाल ये होता है कि हमारे पास पैसे तो है नहीं, तो फिर हम ज़रूरत दबा ही देते हैं। गरीब बंदा यही होता है कि वो कहता है चलो भाई जो है ना ऐसे गुजारा मुजारा कर लेता हूँ। तो मैं कोई चीज़ देख रही होती थी तो कीमत पढ़ रही होती थी, तो मैं तो जो है ना प्लास्टिक के डब्बे लेने जोगी भी नहीं थी उस टाइम ना। तो लोग बाहर जो अमीर थे वो ट्रालियाँ भर भर के लेके जा रहे थे। तो हमें लगता है कि अमीर यही सही ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, गरीब बेचारे की तो कोई हालत ही नहीं होती। ऐसा नहीं है, बहरहाल असल चीज़ सुकून होती है। तो ये मैं बोलने देख रही थी, मैंने कहा हम लोगों को जो है ना यहाँ पे एक्सरसाइज़ों का बहुत सामान पड़ा था। वो जो नहीं होते जो लोग क्या कहते हैं, एक मशीन होती है उसी पे भाग रहे होते हैं, और लगता है वो भाग रहे हैं, वो भाग नहीं रहे होते, वही खड़ी होती है वो मशीन। इस तरह की चीज़ें देख रही होती हूँ मैं।
تو فی الحال تو یہ سارے صرف صابن بھی میں نے کہا میرے پاس پیسے تو میں سارا سودا مہینے کا یہیں سے لے جاتی، لیکن میں تو اس کے ساتھ آتی ہوں اور اسی کے پیچھے پیچھے چل رہی ہوتی ہوں، وہ جو لے رہی ہوتی ہے اسی کو دیکھ رہی ہوتی ہوں۔ تو میں اپنا تجربہ بتا رہی تھی بھائی، میں یہاں پہ جب آئی تو مجھے ایسا لگا یہاں پہ دنیا میں تو غریب جو ہے نا دنیا سے اللہ نے اٹھا لیے، سارے بعد دنیا میں امیر ہی لوگ ہیں۔ وہ اتنی مہنگی مہنگی جو ہے نا پتہ نہیں کون سے نہیں ہوتے کھانے کے ڈبے جو بنے بنائے کھانے ہوتے ہیں وہ لے رہے تھے، بوتلوں کی اتنی بڑی بڑی بھر بھر کے بوتلوں کے جو 12 پیک ہوتے ہیں وہ لے رہے تھے، اور پتہ نہیں کیا کیا لے رہے تھے۔ تو مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ بھائی جو ہے نا یہاں شہر میں لوگوں کو پھر بیماریاں بھی بہت لگی ہوئی ہوتی ہیں۔ ہمارے ہاں وہ ہوتی ہے سیدھی روٹی کھاتے ہیں، سکی پھکی تازہ ہوا میں بیٹھ جاتے ہیں اور کام تو دھندہ کر لیتے ہیں، وہی حد ہضم ہو جاتی ہے، پھر وہاں اتنی بیماریاں بھی نہیں ہوتی۔ یہاں پہ لوگ اتنا کھاتے ہیں اور پھر اے سی چلا کے ہیٹر چلا کے سو جاتے ہیں، تو پھر ظاہر ہے اندر پھر وہ گند اکٹھا ہو جاتا ہے۔ وہ جب آپ جو ہے نا کوئی پسینہ ہی نہیں نکلے گا تو آپ کے جو ہے نا اندر سارے جراثیم بھریں گے، تو پھر وہ بیماریاں لگتی ہیں کہ شوگریں عام اور بلڈ پریشر عام ہوئے ہوئے ہیں نا۔ تو میں جو ہے نا ان کی چیزیں دیکھ کے بھی بوتلیں اور اس طرح کی چیزیں وہ اتنی لے رہے تھے، یہ والے جو ڈبے پڑے تھے نا، یہ پتہ نہیں کیا کہتے ہیں ان کو، NS پتہ نہیں کون سا ہوتا ہے یہ والا جو ہوتے ہیں، تو ان کے ڈبے بنے بنائے اتنے لوگ دھڑا دھڑ وہ کیا کرتے ہوں گے نا، اٹھایا تلا کھایا اور سو گیا۔ تو شہروں میں آئی نا تو میں جہاں رہ رہی تھی وہاں پہ یہ ماحول تھا کہ بھی رات کو جو ہے نا تم لوگ ساری رات جاگو، سحری کر کے سو جاؤ اور افطاری کے ٹائم اٹھ کے روزہ افطار کرو۔ مجھے بتائیں یہ کوئی بھائی روزے ہوتے ہیں؟ بندہ نہ کوئی نماز نہ قرآن نہ کوئی سپارہ نہ کوئی کچھ تسبیح، بھائی اپنی طرف سے تو وہ جناب روزہ رکھے کھڑے ہوتے ہیں۔ تو ہمارے ہاں تو یہ نہیں ہوتا، ہم لوگ تو جناب ساری نمازیں پڑھتے ہیں، تسبیحیں پڑھتے ہیں، قرآن پاک ختم کرتے ہیں، بھائی پورا دن کام کرتے ہیں، پھر اس کے بعد عصر کے ٹائم کے بعد افطاری شروع کر دیتے ہیں بنانی، وہ بھی کوئی ایک ہاتھ پکوڑا بنا لیا، کوئی چٹنی بنا لی، کوئی اس طرح کی چیز۔ اور پھر دیہات ہوتے ہیں، کسی کے گھر سے چاول آ گئے، ہم نے کسی کو کھجور دے دی، کسی نے ہمارے گھر دے دی، وہاں پہ یہ سسٹم ہوتا ہے۔ امیر لوگ کیا ہوتے ہیں، وہ کھاتے رہتے ہیں بس، اور سوتے رہتے ہیں اور کھاتے رہتے ہیں اور سوتے رہتے ہیں، ان کا مقصد یہی ہوتا ہے۔ بھائی اپنی طرف سے ظاہر ہے ان کا روزہ تو ہوتا ہی ہے نا، لیکن ہمارا نظام کوئی اور ہی ہوتا ہے۔ ہم لوگ صبح صبح جناب جی اٹھتے ہیں، گھنٹہ پہلے اٹھ جاتے ہیں، وہ جو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ افطاری میں اتنے منٹ رہ گئے ہیں، پھر ہم آٹا شاٹا گوندھ کے تو یہ وہ چٹنی مٹنی بنا کے اس کے ساتھ روٹی کھا لیتے ہیں۔ یہ لوگ جو ہے نا پکی پکائی لی اور پتی کار لی اور کھا لی اور سو گیا۔ ہو سکتا ہے وہی ہوتے ہوں گے بھی ہمارے جیسے اللہ لوگ جو بنو کے کھا رہے تھے، لوگ ٹرالیاں بار بار کے کھڑے تھے، ایسا لگ رہا تھا جیسے مفت میں مال مل رہا ہو۔ تو جو ہے نا ہم لوگ تو بس پھر وہاں سے میں تو اس کے پیچھے پیچھے، وہ تو بیل بول بدما رہی تھی، میں تو اس کے پیچھے نکل آئی۔ میں نے کہا میرا نا یہاں پہ ٹائم ضائع ہو رہا ہو، تو میں اس کے ساتھ پہ یہ نہ وہ مجھے ڈھونڈتی نہ پھر رہی، اس کا موبائل میرے ہاتھ میں تھا۔ میں نے کہا میں اس کو منت کر رہی تھی کہ میں اس کو جو ہے نا کلپ بنا لوں۔ بہرحال یہ میں باہر آ گئی تھی، اس نے تو پھر سودا لے کے بیل بول بنوا لیا تھا، تو میں نے نا کلپ بنانے میں لگی ہوئی تھی، تو وہ نکل آئی تھی اور جو ہے نا مال بند ہونے لگ گیا تھا۔ میں بھی اس کے پیچھے بھاگ کے اس کو ڈھونڈنے لگ گئی۔ میں نے کہا اگلی کہے گی میرا موبائل لے کے پتہ نہیں کہاں چلی گئی ہے، تو وہ ڈھونڈ ڈھانڈ کے تو اس نے جو ہے نا اس کو ڈھونڈ رہی تھی، اور آگے سے جو ہے نا میں نے اتنی حیران، میں تو ظاہر ہے ہم چھوٹے علاقے کے لوگ زیادہ جلدی پریشان ہوتے ہیں، میں اس کو ڈھونڈ رہی تھی۔ میں نے کہا یہ نہ ہو کہ مال ہی بند ہو جائے اور وہ کہے کہ جی پتہ نہیں تمہیں مجھے چھوڑ کے نہ بھاگ جائے، حالانکہ اس نے مجھے کیا چھوڑ کے بھاگنا تھا، میں تو اسی کے ساتھ آئی ہوئی تھی۔ تو مجھے یہی ایسی فکر لگی ہوئی تھی۔ پھر میں سوچ رہی تھی، مطلب ہم لوگ اتنا نیگیٹو ہو جاتے ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آتے ہم نے اچھا سوچنا ہے کہ برا سوچنا ہے۔ بہرحال میں جا رہی تھی اور میں آپ کو دکھا رہی تھی سارا مال بند ہو گیا، اور میں دماغ میں پریشانی لے کے بیٹھی ہوئی ہے، نہ مجھے چھوڑ کے نہ چلی جائے۔ بہرحال وہ مجھے چھوڑ کے نہیں چلی گئی کہ سارے لوگوں نے کور ڈالنے شروع کر دیے تھے۔ تو ہم یہاں بہت رکے تھے، تو اس کے بعد میں آپ کو دکھاؤں گی کہ بھائی میں نے کپڑے بھی دیکھے، ہر چیز دیکھی۔ پچھلی دفعہ تو میں ایسے ہی ہکا بکا ہو کے پھر رہی تھی پہلی دفعہ جو آئی تھی، اس دفعہ پھر میں تھوڑا سا اپنے آپ کو ٹھنڈا رکھا۔ میں نے کہا دیکھو تو صحیح وہاں پہ کیا کیا ملتا ہے اور کیا نہیں ملتا ہے، اور دیکھیں ہم جا رہے ہیں واپس۔ میرے لیے دعا کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، مجھے سپورٹ کریں، آگے مہربانی ہوگی۔ میں تو ہر ولاگ میں یہی کہتی ہوں کہ آپ لوگ میرے چینل کو سپورٹ کریں، کہ نہ میرے چینل کو سپورٹ نہیں کرتے۔ بہرحال میں باہر نکلنے کی کوشش کر رہی تھی اور میں اس کو ڈھونڈ رہی تھی، وہ مجھے مل نہیں رہی تھی، اور میں بہت پریشان ہو گئی نا۔ دیہاتی بندے کی بھی کوئی زندگی اور لائف تو نہیں ہوتی نا، وہ تو بس چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ذلیل اور پریشان ہو جاتا ہے اور اپنی جو ہے نا پریشانی بڑھا ہی دیتا ہے۔ بہرحال میں وہ باہر ڈھونڈ رہی تھی، میں نے کہا پتہ نہیں کدھر چلی گئی ہوگی یہ، نہ وہ مجھے ڈھونڈے اور میں اس کو ملوں نہ، وہ اگلی میری بےعزتی کر رہے کہ بھائی پتہ نہیں میں کہاں گم ہوگی اس کا موبائل لے کے۔ تو میں نکل رہی ہوں، آپ لوگوں سے جو ہے نا میں دوبارہ ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ پلیز جو ہے نا مجھے سپورٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، تاکہ جو ہے نا میں تھوڑی سی تسلی بخش پہ ہو جاؤں کہ بھائی چلے میرا کام دھندہ اپنا لگ جائے، دو پیسے آ جائیں، تو آپ کی جو ہے نا سپورٹ سے یہ ممکن ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ بار بار ایک بات کرتے ہوئے بندے کو شرمندگی بھی ہو رہی ہوتی ہے۔ جی اللہ حافظ۔